अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में मैं बात करना चाहती हूं पढ़े लिखे लोगों के हवाले से कि पढ़े लिखे लोगों की सोहबत के क्या असरात मुरत्तब होते हैं इंसान पर। अगर हम बात करें पढ़े लिखे लोगों की और फिर हम बात करें अनपढ़ लोगों की, तो ये दो कैटेगरीज हो जाती हैं। दो कैटेगरीज में इंसान डिवाइड हो जाता है। एक वो हैं जो पढ़े लिखे हैं, एक वो हैं जो थोड़े से अनएजुकेटेड हैं। अच्छा, मैं जाती तौर पे इसकी तीसरी कैटेगरी भी निकालना चाहती हूँ। वो ये है कि पढ़े लिखे बहुत से जाहिल फिरते हैं इस मुआशरे में, अनपढ़ भी बहुत से ऐसे लोग फिर रहे होते हैं जिनके पास असल में शऊर होता है। मैं चाहती हूं इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करें। जिसके पास डिग्री नहीं होती हम उसे कह देते हैं कि ये अनपढ़ है, ये पढ़ा लिखा नहीं है। जिसके पास डिग्री होती है हम कहते हैं ये एजुकेटेड बंदा है, भाई पाकिस्तान से तालीम हासिल की, फॉरेन क्वालिफाइड है, बाहर से तालीम हासिल की, और फिर इतना कुछ पढ़ने के बावजूद भी कोई ना कोई ऐसी हरकत जरूर करते हैं जहां से ये साबित होता है कि ये रही तालीम। इस टॉपिक को लेकर आज के प्रोग्राम में हम आगे चलेंगे कि वो बहुत सी ऐसी पर्सनैलिटीज इस मुआशरे में मौजूद हैं, बहुत से ऐसे लोग इस मुआशरे में मौजूद हैं जिनके पास डिग्रीज नहीं हैं, जिनके पास बाहर के डिप्लोमास नहीं है, कोई सर्टिफाइड नहीं है, लेकिन वो ऐसी बात और ऐसी कारकर्दगी और ऐसी जिंदगी गुजारते हैं कि हम जैसे लोग उनसे सीखते हैं। वो कौन लोग हैं, मैं चाहती हूँ इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जो मौजूद शख्सियत मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, हमारे बहुत अच्छे ट्रेनर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। तालीम के शोबे की मैं बात करूं, चूंकि मैंने तालीम के हवाले से आज के प्रोग्राम का काफी सारा हिस्सा जिसमें मैं बात करूंगी, तो एजुकेशनिस्ट भी हैं ये जनाब। तकरीबन 24 से 25 साल का अरसा हो गया पढ़ाते हुए। क्या सक्सेस स्टोरी है, कहां तक तालीम हासिल की, कैसे पहुंचे यहां तक, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मोहसिन हाशमी मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। अच्छा मोहसिन, आपकी सक्सेस स्टोरी मैं चाहती हूं कि आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में बात की है कि पढ़े लिखे लोगों की सोहबत के क्या असरात मुरत्तब होते हैं इंसान पर या बच्चों पर। बच्चों पर ज्यादा असरात मुरत्तब होते हैं क्योंकि बच्चे जरा नरम होते हैं, इंसान कहीं भी मोल्ड कर लेता है उनको। जब बड़े हो जाते हैं, हम जितने हो जाते हैं पक्के हो जाते हैं, फिर बात जल्दी अडॉप्ट नहीं करते किसी की। ये सब तो यकीनन है ही, हम इस पर बात भी करेंगे। लेकिन आपकी लाइफ स्टोरी, आपकी सक्सेस स्टोरी जो कुछ कुछ मैं भी जानती हूं, मैं चाहती हूं कि हमारे नाजरीन उसको जाने, और जितना मैं नहीं जानती वो भी आज के प्रोग्राम में आपसे सुन ली जाएगी। शेयर कीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग मी हियर, आपके प्रोग्राम में बुलाने के लिए। तहमीना, आपने बात की सोहबत की, तो सोहबत के हवाले से नेकी भी हो जाएगी, सवाब का काम भी हो जाएगा, इबादत भी हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मेरे ज़हन में आ गई। फरमाते हैं कि एक दोस्त जो है वो एक दूसरे दोस्त की सोहबत इख्तियार करता है, लिहाजा दोस्त बनाने में बड़ी एहतियात करो। सही, राइट? सही सही। तो जब मैं अपनी लाइफ स्टोरी की बात करता हूँ तो मेरी लाइफ स्टोरी जो है वो नाकामी से कामयाबी तक का एक सफ़र है। बिल्कुल जय्यद मेरी आंखों के सामने वाशगाफ और खुली भी कहानी है, और मैं ये कहानी जो है वो इतने तवातुर के साथ और इतने खुशी के साथ, अगरचे ये नाकामी की कहानी थी तो उसके बावजूद इतने खुले बंदों में ये कहानी क्यों सुनाता हूँ, उसकी वजह ये है क्योंकि मुझे पता है कि जिस स्कूल में मैं पढ़ा करता था, जिस कॉलेज में मैं पढ़ा करता था, उस स्कूल और उस कॉलेज में जो बहुत अच्छे स्टूडेंट हुआ करते थे उनकी तादाद जो है वो सिर्फ 5 से 6 हुआ करती थी। बाकी 30-35 बच्चे जो थे वो या तो बहुत एवरेज होते थे या बिलो एवरेज होते थे, शायद मेरी तरह के। तो मैं ये चाहता हूं कि मैं अपनी कहानी जो है और जो मेरा एकेडमिक करियर जिस तरह का रहा है, जिस जुबू हाली का शिकार रहा है, तो उसको मैं खोल कर बयान करूं ताकि वो बच्चे जो आज मेरी इस कहानी को सुन रहे हैं और कहीं अगर वो खुद में मेरे जैसा आदमी महसूस करते हैं कि मेरे जैसा बच्चा उनमें भी पाया जाता है, जिसका पढ़ाई के साथ, किताबों के साथ कोई बहुत ज़्यादा शगफ नहीं है, पढ़ने लिखने का इतना ज़्यादा शौक़ नहीं है, तो शायद मेरी कहानी सुनकर वो पढ़ाई की तरफ पलटने की तरफ राग़िब ज़रूर हो। अच्छा, किस्सा कुछ यूँ है कि माई पेरेंट्स, मेरे वालिदैन जो है वो मुझे पढ़ने के लिए कहा करते थे, लेकिन मेरा ज़्यादा दिल जो है वो गली में लगा करता था अपने दोस्तों के साथ, पढ़ाई में नहीं, बंटे खेलने में। जी नहीं, पढ़ाई बिल्कुल पढ़ाई के करीब से नहीं गुजरता था, होमवर्क नहीं करता था, मैं बंटे खेलता था, मैं गुड़ियाँ उड़ाता था, पंखे उड़ाया करते थे हम। सारा दिन गर्मियों की, जून के महीने, जुलाई का महीना जो है वो गलियों में गुजरता था। सो आई वॉज काइंड ऑफ अ स्ट्रीट बॉय। तो
اس پاداش میں اب ہوا کیا کہ جب میں نے میٹرک کیا سو اٹ واز اے لو سیکنڈ ڈویژن, اور جب میں نے ایف اے کے بعد جس کالج میں گیا وہاں پر بھی پڑھائی کی طرف میں نہیں پلٹا, نتیجتاً میں ایف اے میں فیل ہو گیا. میں ایف اے میں فیل ہوا, پڑھائی سے میرا دل اچاٹ ہوا بالکل ہی. تھوڑا سا حوصلہ پکڑا میں نے کہ مجھے پتا تھا کہ میں یار پڑھنا نہیں چاہ رہا, سو آئی بیٹر گو, مجھے کسی اور فیلڈ میں چلے جانا چاہیے. میں اپنے والد کے پاس گیا, میں نے والد سے کہا جا کے جی میں نہیں پڑھنا چاہ رہا ہوں. میرے والد نے میرا شکریہ ادا کیا, آپ یہ بھی سن کے شاید حیران ہو تھوڑی سی. انہوں نے میرا شکریہ ادا کیا کہ بیٹے آپ کا بہت شکریہ کہ آپ میرے پیسے اور اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے, آپ اپنے ذہن میں اتنے کلیئر ہو تو آپ جو کرنا چاہتے ہو وہ کر لو. اچھا. لیکن جب میں وہاں سے جانے لگا تو میرے والد نے ایک اور بات مجھے کہی, مجھے کہتے ہیں کہ پتر مچھی جڑی ہے نا وہ پتھر چٹ کے ہی مڑتی ہے, رائٹ, کہ تم اپنی زندگی کے ایکسپیرینسز کرو گے اور پھر پلٹو گے واپس. خیر میں نے پڑھائی چھوڑی اپنی, اور کسی ایک ریفرنس سے مجھے کسی ایک جگہ پہ ٹی بوائے کی نوکری مل گئی. آج میں ایک ٹرینر ہوں, لیکن اس وقت میں ایک ٹی بوائے تھا. میں دفتر میں چائے بناتا تھا. آپ بات کمپلیٹ کریں پھر میں اینڈ پر اس پر اپنے ویوز دینا چاہوں گی. تو اب جس دفتر کے اندر میں ایز اے ٹی بوائے انڈکٹ ہوا, اس دفتر کے اندر جو لوگ جن کا وہ آفس تھا, جو وہ بزنس ہولڈ کر رہے تھے, وہ گورنمنٹ کالج لاہور کے اندر ماسٹرز کے اسٹوڈنٹس تھے, ساتھ میں وہ سی ایس ایس جو ہے اس کی تیاری کر رہے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنا یہ پرائیویٹ بزنس جو ہے وہ ہولڈ کر رہے تھے, رائٹ. تو اب یہ سارے دوست جو ہیں وہ آفس کے اندر بیٹھ کے انٹلیکچوئل ڈسکشنز کر رہے ہوتے تھے. میں ان کے دفتر میں موجود جو کچن تھا وہاں پہ برتن دھو رہا ہوتا تھا یا چائے بنا رہا ہوتا تھا. ٹھیک ہے. لیکن ان کی وہ ساری انٹلیکچوئل ڈسکشن جو ہے وہ میرے کانوں میں آتی تھی, اس کی بازگشت, اس کی آواز میں, حالانکہ سمجھ نہیں آتی تھی اس وقت اتنا. لیکن آہستہ آہستہ کیا کرنا ہوا کہ ان کی گفتگو جو ہے وہ میرے کانوں سے میرے دل میں اترنا شروع ہوئی. آپ نے صحبت کی بات کی تھی, پڑھے لکھوں کی صحبت کی بات کی تھی. تبھی نا مجھے محسوس ہوتا ہے کہ تقریباً کچھ 6 سے 7 مہینے گزرے ہوں گے کہ انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا, بس میرے اندر ایک تبدیلی پیدا ہوئی اور میرے بیگ کے اندر میری کتابیں آنی شروع ہو گئیں. دیکھا دیکھی. ایگزیکٹلی. میں نے صرف ان کو سنا. ٹھیک ہے. کام وہی کر رہا تھا, میں ڈسٹنگ کرتا تھا, وہاں پہ میں چائے بناتا تھا, وہاں پہ میں برتن دھوتا تھا, ٹھیک ہے, ان کے لیے سامان لے کر آتا تھا. لیکن ان کی گفتگو جو ہے وہ پر اثر تھی, اس نے میرے دل میں اثر کیا. میرے ذہن میں ایک خیال آیا کہ یہ سب لوگ دیہاتوں سے آئے ہوئے ہیں اور پاکستان کے بہترین کالج کے اندر پڑھ رہے ہیں, اور جس طرح کی شب و روز یہ یہاں پر بیٹھ کے اس آفس میں گزار رہے ہیں, ان کا درخشاں مستقبل جو ہے وہ نبشتہ دیوار ہے, سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. تو میرے باپ نے مجھے لاہور میں رکھا ہوا ہے اور میں اپنے آپ کو پڑھائی سے دور کر چکا ہوں, تو یہ بہت بڑا ظلم ہے. بس یہ ایک سوچ تھی. جیسے یہ سوچ میرے دل و دماغ میں آئی, میرے بیگ کے اندر میری کتابیں آنی شروع ہوئیں. میں نے اپنا ایف اے ادھر ہی کلیئر کیا, اسی آفس میں. میں نے کیا مٹھائی کھلانی تھی, انہوں نے مجھے مٹھائی کھلائی. میں نے اسی دفتر میں برتن مانجتے ہوئے اپنی گریجویشن کی, اور اسی دفتر میں اب میں کچھ ترقی پا چکا ہوا تھا. انہی کے ساتھ کام کرتے ہوئے میں نے اپنا ایم اے انگلش کلیئر کیا. اسی عرصۂ نوکری کے دوران انہوں نے مجھے سنگاپور کے ٹرپس کروائے, ٹریننگ ٹرپس تھے ملٹی نیشنل کمپنیز کے ساتھ, کہ جس کی وجہ سے میرا کانفیڈنس جو تھا, اعتماد اتنا بحال ہو چکا ہوا تھا ان کے ساتھ رہنے کی وجہ سے. ان کی گفتگو کے اندر جو طاقت تھی وہ مجھے محسوس ہوتا تھا کہ وہ ان کی نہیں ہے, وہ میری ہو چکی ہوئی ہے. عجیب بالوں پر جو ہے وہ ان کی گفتگو نے اور ان کے میرے اندر اعتماد نے مجھے عطا کر دیے تھے, اور مجھے یوں محسوس ہوتا تھا کہ اب میں جس فضا میں بھی چاہوں میں اڑ سکتا ہوں. سو دیٹ واز کائنڈ آف اے اسٹوری جو کہ فیلئر سے کامیابی تک کا ایک سفر تھا. اور جس کو بھی یہ کہانی سناتا ہوں میں, اٹ ڈیولپس این او. پہلے تو وہ جاب آن نیچے لٹک جاتی ہے, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ داد و تحسین دیے ہوئے میری ایفرٹ کے لیے بھی, اور ان کی صحبت کی جو کمال ان لوگوں سے کانٹیکٹ ہے اب بھی. جی بالکل ہے ان کے ساتھ کانٹیکٹ. وہ میرے اب کیا ویوز ہیں ان کے؟ اس ٹائم تو ویوز یقیناً اور ہوتے ہوں گے نا, اب کیا ویوز ہیں؟ تمینا ویوز ان سینس آف کنٹریبیوشن میں بتا دیتا ہوں. ان میں سے جو میرے جو مالکان تھے, ان میں سے ایک صاحب جو ہیں جو بڑے ہر دل عزیز بھی ہیں اور میرے دل کے بہت قریب ہیں. میں ان کا اپنے والد کی طرح احترام کرتا ہوں. ہی از رننگ این این جی او ان پاکستان, جس کی پوری دنیا کے اندر پہچان ہے اس این جی او کی. ان کی وہ جو این جی او ہے اس کے اندر جو ٹریننگ ڈائریکٹر ہے وہ محسن ہاشمی ہے. ارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. اچھا یہ بتائیے محسن ہاشمی صاحب,
जैसे कि आपने अपनी सक्सेस स्टोरी का आगाज किया और हमें और हमारे नाजरीन को सुनाना शुरू की, तो मैंने आपसे कहा कि आप अपनी स्टोरी कंप्लीट कर लें, मैं एंड पर आपको अपने कमेंट्स देना चाहूंगी। हम में से बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी सक्सेस स्टोरी तो शेयर करना चाहते हैं, लेकिन उनका स्टार्ट क्या था, वो कौन सा गली और कूचा और मोहल्ला था जहां पर उन्होंने पैदाइश ली और फिर उसके बाद अपनी परवरिश भी उन्हीं गली मोहल्लों में हुई, और आज माशाल्लाह किसी न किसी कंपनी के सीईओज हैं, अपनी मल्टी नेशनल कंपनीज हैं और बहुत सारे काम किए जा रहे हैं। आईटी सॉफ्टवेयर्स बना रही हैं लोगों ने और इस पर बड़ा काम कर रहे हैं लोग, लेकिन वो गली मोहल्ला और कूचे की जो कहानी है वो शेयर नहीं करना चाहते, उसको शर्मिंदगी महसूस करते हैं। टीवी पर बैठकर आपने कैमरे के सामने इस बात को एक्सेप्ट किया है कि तहमीना, मैं एक ऑफिस बॉय बन गया और मैं गली मोहल्ले में खेलता था, क्या खेलते थे, बंटे खेलता था मैं, पंखे उड़ाता था मैं एक स्ट्रीट बॉय बन गया था। तो इस बात को एक्सेप्ट करना बहुत बड़ी बात है मोहसिन साहब, मेरे नजदीक बहुत बड़ी बात है ये, क्योंकि इंसान अपनी खुशी, अपनी तरक्की, अपनी खुशहाली तो सबको चीख के बताना चाहता है, लेकिन वो दिन जो उसने दुख में गुजारे होते हैं या फेलियर्स में गुजारे होते हैं उसका वो जिक्र भी नहीं करना चाहता, क्योंकि उसको फील होता है कि शायद ये मेरी शर्मिंदगी के दिन थे, जबकि ऐसा नहीं है। मैं ये कहती हूं अगर आपने कामयाबी हासिल कर ली है किसी एक ठोकर से, तो वो ठोकर अच्छी बात है, आपको लगनी चाहिए थी, तो आज आप ये बने। बहरहाल माशाल्लाह बहुत अच्छी स्टोरी आपने हमारे साथ शेयर की है। पढ़े लिखे लोगों की सोहबत के हवाले से ही आगे हम प्रोग्राम में बात करेंगे, और फिर इसके बाद आपके कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं बड़े अच्छे जा रहे हैं, जो मैं भी कभी कभार ज्वाइन कर लेती हूँ जब टाइम मिलता है, तो उस पर भी हम चाहेंगे आज के प्रोग्राम में बात करें। हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे लोगों की सोहबत में रहकर राह रास्त पर आ जाते हैं, जिनमें से एक आप भी हैं, और भी बहुत से लोग होते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे लोगों की सोहबत में रह के भी असर नहीं लेते, क्या कहेंगे इस हवाले से? यूथ आपको सुन रही है, यू आर अ ट्रेनर। सबसे पहली बात तो ये कि तादमे मर्ग जो है वो हमारे पास पलट आने का चांस जो है वो मौजूद है, पलट आने का चांस मौजूद है। डिपेंड करता है कि आप अपनी लाइफ को इम्पोर्टेंस कितनी देते हैं, डिपेंड करता है कि वक्त हाजिर में जिस नाकामी का आप हर लम्हे सामना कर रहे हैं, कहीं आपको इस नाकामी के साथ मोहब्बत तो नहीं हो चली। यू नीड टू सी के हाउ बैडली यू डिसलाइक, आप किस शिद्दत के साथ उस नाकामी को बुरा जानते हैं, कितनी जल्दी उस नाकामी के उन पंजों से अपने जिस्म को छुड़वाना चाहते हैं, क्योंकि वो आपको नोच रही है और मुसलसल आपको वो हमें नाकामियों के पाताल के अंदर जो है वो उस गहराई के अंदर ले जाती चली जा रही है। ये आपके ऊपर अब डिपेंड करता है कि आप वो सफोकेशन कब महसूस करते हैं। ठीक है, सो भाई अगर वो महसूस कर लिया है, उसका टेस्ट अच्छी तरह से ले लिया है, तो कम टुवर्ड्स द अदर साइड, दूसरी तरफ पलटो और देखो दुनिया के और भी रंग हैं। छोड़ो इसकी जान, आप कामयाबियों की तरफ पलटो, रोशनियों की तरफ पलटो। और जिस दुनिया के अंदर अल्लाह की जात ने तुम्हें अपना वाइसर्जेंट बनाकर भेज दिया है, अपना खलीफा बनाकर भेज दिया है, मरने से पहले कुछ तो कंट्रीब्यूशन हो जाए, कुछ तो कंट्रीब्यूशन हो जाए कि तुम्हारे जाने के बाद कोई एक बंदा ही कह दे कि यार उसकी वजह से मेरी जिंदगी के अंदर ये 19 से 20 का फर्क पड़ा। तो अगर आप ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं तो फिर तो शायद आप उन लोगों में से हो चलेंगे कि जिनके कुलूब के ऊपर अल्लाह की जात ने कोई मोहर सब्त कर दी है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती भी मौजूद होती थी और पता था कि ये सादिक और अमीन हैं, लेकिन उसके बावजूद वो लोग कहते थे कि हम तो अपने असलाफ के कामों पर ही बज़िद रहेंगे। तो फिर हम ऐसे लोगों का कुछ नहीं कर सकते। हमें अपनी एफर्ट्स, हमने भी बतौर मोटिवेशनल स्पीकर्स, हमें बतौर पॉजिटिव ह्यूमन बीइंग्स इस बात का भी ख्याल रखना है कि अपनी जदोजहद और अपनी जो हमारी मुस्बत ताकतें हैं उनको किसी ऐसी जगह पर झोंकना नहीं है कि जहां से हमें नाकामी की बाज़गश्त बिल्कुल वाज़ेह सुनाई दे रही हो। सही। अच्छा ये बताइए मोहसिन हाशमी के हम में से बहुत से लोग जो हैं वो किसी न किसी मुश्किल का शिकार होते हैं, किसी की मुश्किलें प्रॉब्लम्स इतनी ज्यादा होती हैं और किसी की ऐसी होती हैं कि कम होती हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास नहीं होती हैं। ये अपनी अपनी स्टोरी है और अपना अपना माहौल और अपने अपने फैमिली बैकग्राउंड्स होते हैं। अच्छा, एक तो ये क्राइटेरिया है, एक तो ये स्टोरी है ना जो हम सबके साथ होती है। यकीनन आप भी पाकिस्तानी हैं, मैं भी पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानियों के साथ मसाइल रहते हैं, ज्यादा हैं या कम है। कुछ लोग अपने मसाइल को अपनी पावर बना लेते हैं, कुछ लोग अपने मसाइल को अपनी कमजोरी बना लेते हैं। राइट।
कमजोरी बनाने वाले लोगों के हवाले से मैं चाहती हूं कि हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मुझे ऐसे लोगों से बिल्कुल भी हमदर्दी नहीं होती जो ये कहते हैं कि हम 5 बहन भाई हैं, 3 बहन भाई फॉरेन क्वालिफाइड हैं, पढ़े लिखे हैं, सेटल्ड हैं और 2 हम ऐसे रह गए। उसकी वजह यह है कि हमारे अब्बा ने हमें सपोर्ट नहीं किया था, उसकी वजह यह है कि हमारे साथ ऐसा हो गया था। नहीं भाई, आपने खुद अपने आप को सपोर्ट नहीं किया। अब्बा ने तो एक ही तरह से सभी को पैदा किया था, एक ही घर में बिठा के खिलाया भी होगा। अब किस्मत और एफर्ट अपनी अपनी, क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक है। क्या ही अच्छा हो अगर आप मुझे इजाजत दें कि आपके इस सवाल का जवाब में एक छोटी सी कहानी की सूरत में सुनाइए सुनाइए, इजाजत है। बहुत शुक्रिया। कैरली टैकेट्स के नाम से एक पिस्टल शूटर रहा है दुनिया में। हाँ। तो ही वाज somebody के who is known for his hard fight। अब जिंदगी में उसने कैसी जंग की। कैरली जो है वो पिस्टल शूटर था और ये हंगरी की फौज का सिपाही था। अच्छा। हंगरी की फौज का सिपाही, पिस्टल शूटर, और मुकाबले में और पिस्टल शूटिंग के अंदर इतना ताक था कि पूरी दुनिया में इसका डंका बजता था। सारी दुनिया ये कह रही थी कि अगले ओलंपिक्स के अंदर कैरली जो है वो वर्ल्ड चैंपियन होगा, ओलंपिक चैंपियन होगा। ओके। अब ओलंपिक चैंपियनशिप से कुछ महीने पहले, क्योंकि ये हंगरी की फौज का सिपाही था, तो फौज की मशकें होती हैं, फौजी मशकें जो होती हैं, तो ये फौज की उन मशकों में शरीक था कि इसके राइट हैंड के अंदर एक जो उसका शूटिंग हैंड था, ठीक है, एक ग्रेनेड जो है वो इसके हाथ के अंदर ही फट गया। अच्छा। आपने बात की सख्तियों की, परेशानियों की, मुश्किलात की, चैलेंजेस की, ठीक है। तो वो लोग जो मुश्किलात का और चैलेंजेस का और तकलीफों का रोना रोते हैं, मैं ये कहानी जवाबन उनकी तरफ पेश कर रहा हूं कि इसमें से अपने लिए मायने अखज़ करें। ठीक है। अब कैरली का शूटिंग हैंड है, राइट शूटिंग हैंड है उसका, और ग्रेनेड के साथ जड़ से उसका हाथ ही उतर गया पूरा। ओके। कोई 1 महीना लगा उसको कि उसका जख्म जो है वो ठीक हो सके। कैरली प्रैक्टिस ग्राउंड से और फौजी मशकों की उस ग्राउंड से अपने घर के अंदर शिफ्ट हो गया। 1 महीना अस्पताल में रहने के बाद उसका ट्रीटमेंट हुआ, लेकिन अब उसका हाथ वहां पर मौजूद नहीं है। अब आप ये सोचें कि एक वर्ल्ड क्लास किस्म का शूटर हो, आने वाले ओलंपिक्स के अंदर उसने अपने आप को ये साबित करना हो कि पूरी दुनिया में किसी एक निशाने पर निशाना दागने वाला उससे बेहतर कोई और नहीं है। किसी शख्स की उठान इतनी बुलंद हो और जिस वजह से उसकी उठान हो, अब वो वजह उससे छिन चुकी हो। तो अगर आप या मैं शायद उसकी जगह पर हों तो हम किस पज़मर्दगी का एहसास अपने अंदर डेवलप करेंगे, हमारे एहसासात कैसे चिकनाचूर होंगे, हमारी मोटिवेशन जो है वो कैसे मलिया में खत्म हो जाएंगे, हमारे हौसले कैसे मुमकिन तौर पे टूट सकते हैं। कैरली ने बिल्कुल भी, क्योंकि वो आम नहीं था, इसलिए उसने बिल्कुल आम इंसानों की तरह रिएक्ट नहीं किया। क्या किया? He just thought differently। उसने ये नहीं सोचा कि अब मेरे पास क्या नहीं है, बल्कि कैरली ने ये सोचा कि मेरे पास और क्या है। सो कैरली ने क्या सोचा कि मेरे पास ऐसा दिमाग है, ऐसा दिल है, हाँ, जो किसी भी हाथ को एक वर्ल्ड क्लास शूटिंग हैंड बना सकता है। फन है मेरे पास, और मेरे पास क्या बाकी बचा है। उसने सोचा कि मेरे पास खुदा का दिया हुआ अभी बायां हाथ मौजूद है। उस वक्त हंगरी के नेशनल गेम्स होने वाले थे शूटिंग के। ठीक है। पूरे हंगरी के जो शूटर्स थे वो ये सोच रहे थे, और दुनिया के शूटर्स भी ये सोच रहे थे कि अब कैरली का किस्सा तमाम हुआ, कैरली खत्म। ओके। लेकिन कैरली ने अपने घर में किसी जगह के ऊपर अपने बाएं हाथ को दुनिया का वर्ल्ड क्लास शूटिंग हैंड बनाने की प्रैक्टिस जारी रखी। उसने ये सोचना तर्क किया कि अब मेरे पास क्या नहीं है। उसने ये सोचना शुरू किया कि मेरे पास अभी क्या कुछ है। प्रैक्टिस करता रहा। चंद ही महीने के बाद हंगरी के नेशनल गेम्स आए शूटिंग के, और कैरली जो है वो पर्दा स्क्रीन के ऊपर नमूदार हुआ। बाकी सारे शूटर्स जो थे वो कैरली के पास आए और आकर अफसोस के से अंदाज में उसके पास आए और आकर उसके गए हुए हाथ का अफसोस करने लगे और कहने लगे कि हमें बड़ा अफसोस हुआ कि तुम्हारा हाथ अब तुम्हारे पास नहीं है, अब तुम मजीद शूटिंग नहीं कर सकते, लेकिन हम तुम्हारा शुक्रिया अदा करने आए हैं कि तुम हमारा मुकाबला देखने के लिए आए हो। ठीक है। अब जैसे ही इस मुकाम पर गुफ्तगू पहुंची तो कैरली के चेहरे के ऊपर एक मुस्कुराहट थी। कैरली ने उन सब की तरफ मुस्कुरा कर देखा और कहा कि मैं तुम्हारा मुकाबला देखने नहीं आया, मैं तुमसे मुकाबला करने के लिए आया हूँ। अच्छा। अब उन सब लोगों के चेहरों के ऊपर हवाइयां सी उड़ रही थी। खैर मुकाबला हुआ, एंड गेस व्हाट तहमीना, कैरली
ہنگری کی شوٹنگ چیمپئن شپ اپنے بائیں ہاتھ سے جیت گیا. زبردست زبردست زبردست. ایک تو یہ پڑاؤ ہو گیا, ٹھیک ہے, ایک تو یہ پڑاؤ ہو گیا. اب کچھ عرصے کے بعد اولمپکس ہونے تھے, لیکن دوسری جنگ عظیم بیچ میں آڑے آ گئی اور اولمپکس کینسل ہو گئے. ٹھیک ہے. اولمپکس جیسے ہی کینسل ہوئے تو سب نے یہ سوچا, کیونکہ اولمپکس جو ہیں وہ ہر 4 سال کے بعد ہوتے ہیں, اور آپ کو یہ پتا ہے کہ کوئی بھی اسپورٹس مین جو ہے, ٹھیک ہے, اس کی ایک خاص عمر ہوتی ہے. بالکل. اور 4 سال کا عرصہ بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے کہ آپ کی عمر ڈھل جائے اور آپ کی نظر کے اندر وہ بے باکی اور وہ تاکی موجود نہ رہے. لوگوں کے ہاتھ جو ہیں وہ شبر کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن 4 سال کے بعد اولمپکس گیمز ہوئے, کیرلی ورلڈ چیمپئن بنا. پوری دنیا نے اس بات کو دیکھا. تہمینہ بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی, اس کے بعد ایک اور اولمپکس بھی ہوئے 4 سال کے بعد, اور کیرلی وہ اولمپک گیمز بھی جیت گیا. تو وہ تمام چیزیں جنہیں ہم ممکنہ طور پر کمیاں سمجھ سکتے ہیں, لمیٹیشنز سمجھ سکتے ہیں, چیلنجز سمجھ سکتے ہیں, نہ ہونا سمجھ سکتے ہیں, تو دنیا میں خدا کے ایسے ایسے بندے موجود ہیں کہ جنہوں نے نہ ہونے سے ہونے تک کے سفر جو ہیں وہ کئی مرتبہ طے کیے ہیں, اور ہمارے لیے بے باکی کی, بہادری کی بڑی سے بڑی مثالیں قائم کر چھوڑیں گے. بالکل ٹھیک ہے. یہ تو جو کوشچن میں نے آپ سے محسن ہاشمی صاحب کیا تھا کہ ہمارے ہاں جب کوئی مشکل یا تنگی پرابلم آتی ہے تو کچھ لوگ اس کو پاور بنا لیتے ہیں اور کچھ کمزوری بنا لیتے ہیں. وہ آپ نے سٹوری پوری کی پوری یہاں پر بیان کی, اور یقیناً نو ڈاؤٹ بہت اچھی سٹوری جس سے ہماری یوتھ اور سننے والے موٹیویٹ ہوں گے. اسی طرح سے ایک بہت اچھے سوئمر کی سٹوری بھی ہے, وہ بھی ذرا شیئر کیجئے. اٹ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. یہ جو آپ نے ابھی جس سٹوری کا آپ نے ذکر کیا ہے, سوئمر کا نام ہے مارک اسپٹز. اگین اولمپک چیمپئن ہے. یہ ہوا یوں کہ آپ کو پتا ہے کہ اولمپکس میں کوالیفائی کرنا ہو تو دا بیسٹ کوالیفیکیشن از واٹ, کہ آپ کو اس پرٹیکولر گیم میں اپنے ملک کا سب سے بہترین ایتھلیٹ ہونا ضروری ہے. بالکل. جب آپ اپنے ملک میں سب سے زیادہ کوالیفائی کیے ہوئے, بیسٹ ٹائم کیے ہوئے ایتھلیٹ ہوں گے, تب آپ اپنے ملک کی ریپرزنٹیشن کر سکیں گے اولمپکس کے اندر. ایسا ہی ہے. اب یہ بات تو طے تھی کہ مارک اسپٹز جو ہے وہ اپنے ملک کا سب سے بہترین سوئمر ہے. اب جب اولمپک ہوئی تو سیڈلی اولمپکس کے اس کمپٹیشن کے اندر مارک اسپٹز جو ہے وہ 30 سیکنڈز کے فاصلے سے وہ کمپٹیشن ہار گیا. اچھا. How much did I say? 30 سیکنڈ. 30 سیکنڈز. اب تہمینہ یہاں پہ میں تھوڑا سا روکنا چاہوں گا, اور ویورز کو بھی میں چاہوں گا کہ وہ سوچیں تھوڑا سا, کہ یہ 30 سیکنڈز وہ نہیں ہے جو ہم ٹی وی کے چینل چینج کرتے ہوئے گزار رہے ہوتے ہیں. یہ 30 سیکنڈز وہ نہیں ہے. وی آر ٹاکنگ اباؤٹ 30 سیکنڈز. ان 30 سیکنڈز کی بات کر رہے ہیں جو اولمپک کے لیول کے ایک کمپٹیشن کے اندر گیم کے ہونے کے دوران 30 سیکنڈز ہوتے ہیں, اس کی بات کر رہے ہیں. اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا نیوز فلیش کے اندر جب اولمپک کمپٹیشنز ہوتے ہیں یا دوسرے ساک گیمز ہوتی ہیں, تو ایتھلیٹس جو ہوتے ہیں, جو گولڈ میڈل جیت رہا ہوتا ہے, اگر اس کا ہاتھ یہاں پر موجود ہے تو دوسرے نمبر پر جو رنر اپ ہے اس کا ہاتھ شاید یہاں پر موجود ہے یا شاید یہاں پر موجود ہے. اس کو ہم what you call it فوٹو فنش بھی سم ٹائمز بول رہے ہوتے ہیں. یعنی وہ چیزیں اتنے قریب قریب کے مارجن سے پہلے دوسرے اور تیسرے نمبر پر آ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. رائٹ. ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر جب ہم مارک اسپٹز کی بات کر رہے ہیں تو ڈسٹینس کتنا ہے؟ 30 سیکنڈز کا. اب کمپٹیشن ختم ہوا, مارک اسپٹز 30 سیکنڈ کے مارجن سے ہار گیا. مارک اسپٹز اپنے گھر جاتا ہے اور شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر یہ سوچتا ہے کہ اگلا اولمپک جو ہے وہ میں نے جیتنا ہے. اب میں جب اپنی ٹریننگ سیشنز میں یہ کہانی سنا رہا ہوتا ہوں تو اکثر میں پارٹیسپینٹس سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ وہ شخص جو اس کمپٹیشن کے اندر دوسرے نمبر پر یا تیسرے نمبر پر آیا تھا, جس کا گولڈ میڈل جیتنے والے سے 1 سیکنڈ یا 2 سیکنڈ یا 3 سیکنڈ کا فاصلہ تھا, اگر وہ اپنے گھر جا کر یہ بات سوچ رہا ہوتا کہ آج سے 4 سال کے بعد اولمپکس دوبارہ ہوں گے اور ان اولمپکس کے اندر میں گولڈ میڈل جیتوں گا, تو کیا ان 2 لوگوں کے لیے یا 3 لوگوں کے لیے ایسا سوچنا دیٹ میکس سینس. لیکن ایک وہ آدمی
جو نہ ہی دوسرے نمبر پہ ہے نہ ہی تیسرے نمبر پہ ہے, پتہ نہیں شاید 30ویں نمبر پہ ہے, ہاں کیونکہ 30 سیکنڈز کا مارجن ہے. ہاں 30 سیکنڈ میں ایک اولمپک سوئمر جو ہے وہ شاید 2 مرتبہ سوئمنگ پول کی لینتھ لگا کر واپس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اتنی تیز سوئم کر رہے ہو. ٹھیک ہے. 30 سیکنڈ کا فاصلہ. مارک اسپرٹز اپنے گھر جا کے شیشے کے سامنے کیا خود سے وعدہ کر رہے ہیں کہ میں اگلے اولمپکس جیتوں گا. ناؤ امیجن واٹ. 4 سال کی پہلی بات تو یہ جو میں ویورز کو اور نوجوان جو دیکھنے والے سننے والے اس وقت موجود ہیں, میں ان سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ ایک ہم آج کوئی اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں, ہم آج یہ وعدہ کرتے ہیں کہ کل صبح 5 بجے میں اٹھوں گا. ٹھیک ہے. اور جب صبح گھڑی کا الارم جو ہے وہ ہمیں 5 بجے اٹھاتا ہے تو آپ یقین مانیے ہم خود سے دغا کرتے ہوئے اس 5 بجے کے الارم کو خود سے 7 بجے پر کرتے ہیں اور دوبارہ سے سو جاتے ہیں. ہمارے وعدوں کا اور عہد و پیمان کا عالم یہ ہے. تو جب عہد و پیمان جو خود سے کیے ہوئے ہیں ان کا عالم یہ ہے تو پھر فطرت ہم سے کامیابیوں کے وعدے کیسے پورے کرتے ہیں؟ تو اس کا مطلب فطرت کے وعدے ہمارے ساتھ نہیں ہیں, وہ ان کے ساتھ ہیں جو خود سے کیے ہوئے اپنے وعدے پورے کرتے ہیں. بالکل صحیح. 4 سال کا عرصہ. مارک اسپرٹز 4 سال کے بعد اولمپکس میں دوبارہ نمودار ہوتا ہے اور مارک اسپرٹز کیا کرتا ہے؟ گولڈ میڈل. آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ جیتا ہوگا؟ نہیں. مارک اسپرٹز گولڈ میڈل نہیں جیتا. نہیں, مارک اسپرٹز 7 گولڈ میڈلز جیتا. ارے زبردست. امیجن. اچھا امیجن. اچھا اب تو امینا 7 گولڈ میڈلز گلے میں ڈال کر مارک اسپرٹز جو ہے وہ دنیا بھر کے میڈیا کے سامنے بیٹھا ہوا ہے. اب فرض کریں میں مارک اسپرٹز ہوں, رائٹ, اور آپ دنیا کا میڈیا ہے جو میرے سامنے موجود ہے. تو آپ جیسا ایک صحافی جو ہے وہ مجھ سے سوال کرتا ہے کہ اسپرٹز کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ ہے, لافٹر ہے, اس نے ہسٹری میک کی ہے. تو صحافیوں سے کہتے ہیں کہ اسپرٹز اٹ از یور لکی ڈے ٹوڈے. تم بڑے آج تمہارا خوش قسمت سا دن تھا, اس وجہ سے تم نے یہ ریکارڈ بنایا ہے. تو جیسے ہی وہ یہ کہتا ہے کہ اسپرٹز آج تمہارا لکی ڈے ہے یا لکی ڈے تھا, اسپرٹز کے چہرے پر جو مسکراہٹ ہوتی ہے وہ غصے میں تحلیل ہو جاتی ہے. اچھا. اسپرٹز کو بہت غصہ آتا ہے. اسپرٹز اسے دوبارہ پوچھتا ہے کہ واٹ ڈڈ یو سے, کیا کہا ہے تم نے؟ وہ دوبارہ سے کہتا ہے کہ آج تمہارا بڑا لکی ڈے ہے. اسپرٹز صحافی کو کہتا ہے کہ تم یہاں سے اٹھو اور کیمرے کے سامنے یہاں پہ آ کے میرے ساتھ بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہے. اس صحافی کو اپنے پاس بٹھا لیتا ہے اور پھر اس کے کندھے کے اوپر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے کہ تمہیں پتا ہے کہ پچھلے 4 سال پہلے لاسٹ اولمپکس میں کتنے مارجن سے ہارا تھا؟ وہ صحافی کہتا ہے اسپرٹز مجھے پتا ہے تم 30 سیکنڈز کے فاصلے سے مارجن سے ہارے تھے. پھر اسپرٹز اسے پوچھتا ہے کہ تمہیں یہ پتا ہے کہ ان 30 سیکنڈز کے گیپ کو دور کرنے کے لیے میں نے کتنی محنت کی ہے؟ صحافی کہتا ہے کہ نہیں. اسپرٹز اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے غصے سے اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ پچھلے 4 سالوں میں نے 10,000 گھنٹے سوئمنگ پول میں گزارے ہیں. صحیح. 10,000 گھنٹے سوئمنگ پول میں گزارے ہیں. ایک سال کے بنتے ہیں 2,500 گھنٹے اور ایک دن کے بنتے ہیں 8 گھنٹے. صحافی کے چہرے کی ہوائیاں تھوڑی اڑنی شروع ہوتی ہیں. اسپرٹز پھر اس کی طرف دیکھتا ہے. وہ کہتا ہے تمہیں پتا ہے کہ پچھلے 4 سال میں میری ماں اور میرا باپ جو ہے وہ اس دنیا سے چلے گئے, بٹ آئی نیور ٹک اے ڈے آف فرام دا سوئمنگ پول. میں نے سوئمنگ پول سے چھٹی نہیں کی, میں نے اپنا وقت سوئمنگ پول میں گزارا. پھر کہتا ہے کہ تمہیں پتا ہے پچھلے 4 سالوں میں میرا گھر اور میری گاڑی اور میری جتنی بلانگنگز تھی وہ بینک نے مجھ سے مورگیج کر لی, لیکن میں نے اس کے باوجود اپنی پریکٹس نہیں چھوڑی. پھر کہتا ہے کہ پچھلے 4 سالوں میں مسلسل ہر روز 8 گھنٹے سوئمنگ پول میں گزارنے کی وجہ سے مجھے ہڈیوں کی ایسی بیماری لاحق ہو چکی بھی ہے کہ جب تک میں سوئمنگ پول میں پریکٹس کرنے کے بعد فزیو تھراپی نہ کروا لوں مجھے رات کو نیند نہیں آ سکتی. There is a price to pay for every success that you get. صحیح. کیا قیمت ادا کرنی پڑے. Exactly. صحافی کی طرف دیکھتا ہے وہ تو صحافی جو ہے اس کا چہرہ جو ہے وہ اب شرمندگی کی طرف مائل ہوتا ہے کہ اس شخص نے کیا کیا قربانیاں دی ہیں اور میں نے صرف ایک لفظ خوش قسمتی کا بول کر تو اس کی ساری
कामयाबियों के ऊपर पानी फेरने की कोशिश की। ये सुनने के बाद सहाफी वहां से उठकर जाने लगता है, स्पिट्ज उसके कंधे पर दोबारा हाथ रखकर उसको बिठा लेता है और उसे कहता है कि मेरे दोस्त, आइंदा आने वाले 4 सालों में अगर तुम हर रोज 10 घंटे स्विमिंग पूल में बिल्कुल वैसे गुजारो जैसे मैंने गुजारे हैं 8 घंटे पिछले 4 सालों में, तो यकीन मानो जिस चीज को तुम खुशकिस्मती कह रहे हो मेरे लिए, तो वो खुशकिस्मती आने वाले 4 साल के बाद अगले ओलंपिक्स में तुम्हारे साथ होगी। बिल्कुल सही, जबरदस्त हो गया। अच्छा ये बताइए कि यूथ को बहुत सारी ट्रेनिंग्स जो हैं वो आप देते हैं, बड़े अच्छे किस्म के लेक्चर्स आप उनको डिलीवर करते हैं, यूथ को कुछ ऐसा सिखाया हो जो आपको भूलता ना हो। यकीनन अपने हर लेक्चर में आप कोई ना कोई बात उनको समझाते होंगे, मोटिवेट करते होंगे, काउंसलिंग करते होंगे, मसाइल सुनते होंगे, फिर उनका हल बताते होंगे और ये भी कहते होंगे कि कोई मसला नहीं है, सबके साथ होता है, ठीक हो जाएगा। लेकिन ऐसा क्या सिखाया जो भूलता ना हो, जो बाकियों से जरा डिफरेंट हो? आपने यहाँ पर यूथ का लफ्ज लगा के मेरे लिए थोड़ी सी कैद डेवलप की। मैं उससे थोड़ी सी आजादी आपसे रिक्वेस्ट करके बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आपने प्रोग्राम के इंट्रो में ये बताया था कि यूथ को और बच्चों को कोई चीज सिखाना कदरे आसान होता है, तो व्हाई नॉट कि मैं यहाँ पर पढ़े लिखे लोग जो हैं, जो बड़ी उम्र के लोग होते हैं, उनकी कोई एग्जाम्पल यहाँ पर साइट करूं। मुझे अच्छी तरह याद है कि आज से कोई 2 या 3 साल पहले गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के कुछ एजुकेशन ऑफिसर्स उनके जो हैं, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ब्रिटिश काउंसिल से उनको ट्रेन द ट्रेनर का एक कोर्स करवाया। पूरे पंजाब से लोग इकट्ठे हुए थे और वो लाइक सीनियर टीचर्स थे और उनको वो ट्रेनर्स बना रहे थे। तो वो सब लोग जो हैं, वो उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो 50s की ब्रैकेट को ऑलरेडी टच कर रहे थे। और अगर कोई शख्स जो है वो दूर दराज के इलाके का हो, तो आपको पता है उसका एक्सेंट किस तरह का होगा, लहजे भी फर्क होते हैं, अपने अपने इलाके के हिसाब से होते हैं, और सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस भी फर्क हो जाती है बड़े हवाले से। ठीक है। तो अगरचे कोई शख्स जो है उसका 25 साल का टीचिंग का तजर्बा हो, लेकिन एक बिल्कुल ही नए माहौल के अंदर जब कोई शख्स आया हो, तो एडजस्टमेंट और अट्यूनमेंट करने के अंदर बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो हमारी उस टीम के अंदर जो सीखने के लिए, ट्रेनर बनने के लिए जो लोग आए हुए थे, तो बहावलपुर रीजन के एक हमारे दोस्त थे जिनकी एज जो है वो तकरीबन 50 साल के करीब होगी, और हमने पहले ही दिन उनका इंट्रो में हम अंदाजा लगा चुके होते हैं कि कौन कितना कितना बंद है अभी, राइट? तो जो जितना बंद होगा वो उतना नहीं सीख पाएगा, तो ऑडियंस को खोलना बहुत जरूरी होता है। तो मीना, आप यकीन शायद ना करें इस बात के ऊपर कि वो जो साल हर साल की पर्सनैलिटीज बंद हुई होती हैं, खास लहजे के अंदर, एक खास मायार हिसार के अंदर अपना अपना हिसार हर एक ने लगाया होता है। उनके वो खौल जो थे वो मौजूद थे। 7 दिन का ट्रेनिंग प्रोग्राम जब खत्म हुआ, तो वो हमारे साथी, वो ही वाज सो ग्रेट कि वो इस चीज को एक्सेप्ट करें कि सारी ऑडियंस के सामने आकर उन्होंने ये अंदिया दिया कि मोहसिन साहब आपने हमें खोल के रख दिया है। अच्छा, यानी वो तमाम चीजें जो कि हिंड्रेंसेस और बैरियर्स होते हैं कि वो हमें अपने ही आपको हमने जैसा अच्छा पहले किया होता है उससे कुछ मजीद अच्छा करने से रोके हुए होते हैं, माने कर रही होती हैं। तो आपने हमारी वो लिमिटेशंस जो हैं, हमारी वो साख्ता हुदूदो कयूद जो हैं, आज आपने उन्हें ज़मीं बोस कर दिया है। और हम ये समझते हैं कि हम भी जब अपनी फील्ड में वापस जाएंगे, अपने स्कूल्स में वापस जाएंगे, अपने ट्रेनिंग्स के पास वापस जाएंगे, तो उतना ही खुल के हम भी ट्रेनिंग्स दे सकेंगे जितना खुल के आपने हमारे साथ यहाँ पर बर्ताव बिल्कुल सही किया है। सो ट्रेनिंग इज अ फील्ड जो वाकई में एक ऐसा माहौल पैदा करती है कि दिल बदलते हैं वहाँ पे, और जब दिल बदलते हैं तो फिक्र बदलती है, फिक्र बदलती है तो लोगों के रवैये बदल जाते हैं, जब लोगों के रवैये बदलते हैं तो वो लम्हा होता है कि जब शख्सियत साजी का अमल शुरू हो। आप एक बड़े अच्छे ट्रेनर हैं और ट्रेनिंग के हवाले से यकीनन आपके पास एक्सपीरियंस भी है, आप इस पर काम कर भी रहे हैं और यकीनन इसको फ्यूचर में भी कंटिन्यू रखेंगे इंशाल्लाह। ये बताइए कि अक्सर औकात सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी तस्वीर वैसे तो पोस्ट हुई होती हैं, लेकिन चूंकि एज अ ट्रेनर आपसे बात हो रही है, एज अ एजुकेशनिस्ट आपसे बात हो रही है, सक्सेस स्टोरी के तौर पर आपसे बात हो रही है, मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर आपसे बात हो रही है, तो ये चीज आपके सामने रखना चाहूंगी और फिर इस पर आपके व्यूज भी लेना चाहूंगी, जो कि यकीनन हमारे नाजरीन भी सुनेंगे, देखेंगे
जब सोशल मीडिया पर आप कुछ ऐसा देखते हैं कि एक शख्स है, उसकी एक टांग है और उसकी एक टांग नहीं है, और आप उसको कह रहे हैं तुमने पहाड़ पे चढ़ना है, और फिर ऊपर एक कैप्शन भी दी जाती है कि पाकिस्तान के ट्रेनर्स ऐसे हैं कि ये शख्स भी हाइकिंग कर सकता है, ये शख्स भी राइडिंग कर सकता है, ये शख्स भी तमाम कामयाबियां ले सकता है, और कुछ माशाल्लाह पाकिस्तानियों ने नीचे कमेंट्स भी दिए होते हैं, ही हा हा लाफ्टर, और ये कुछ होता है ऐसा। आप क्या समझते हैं, क्या ट्रेनर वाकई इस हद तक अपने अंदर फन रखता है कि एक शख्स जिसकी टांगे ही नहीं है और हम उससे ये उम्मीद करें कि भाई आपने पहाड़ चढ़ना है और उसकी ट्रेनिंग के बाद वो पहाड़ चढ़ जाएगा? इज दिस राइट? या ऐसा मजाक क्यों बनाया गया है? देखिए, इससे सबसे पहली बात तो ये कि मैंने जो आपको केरली की स्टोरी सुनाई है, तो इट्स अ रियल लाइफ स्टोरी। आप सर्च करें गूगल के ऊपर, आपको केरली की कहानी जो है वो सारी वहां से मिल जाएगी। इट्स नॉट अ फॉल्स स्टोरी। एक ट्रेनर जो होता है वो आपके अंदर अपनी लिमिटेशंस जो होती हैं उसका कैनवस जो है उसको एक्सटेंड करने की जिबिलत आपके अंदर डेवलप करने की कोशिश करता है, आपकी मदद कर रहा होता है। ठीक है। बहुत सारे लोग हम में से वो होते हैं, जिस तरह मैं एफए में फेल हुआ और मैंने अपने ऊपर लिमिटेशन लगाई कि मैं नहीं पढ़ सकता, मेरे बस की बात नहीं है, मेरी ये फील्ड ही नहीं है। राइट वो जो 12 साल की जिस तरह की मेरी एक आदत डेवलप हुई हुई थी, जैसा माहौल मैंने अपने इर्द गिर्द डेवलप कर लिया था, उन्होंने मेरी जहन साजी की कि मैं नहीं पढ़ सकता। और उसके बाद जैसे ही मैं फेल हुआ तो मेरा वो जो ख्याल था उसको मजीद तकवीयत मिल गई कि बस भाई तू ऐ नहीं कर सकता। बट जैसे ही मेरा माहौल बदला तो दोज पीपल दे वर नॉट द मोटिवेशनल स्पीकर्स बट दे वर द इंटेलेक्चुअल्स हु वुड ऑलवेज, जो हमेशा सॉरी आई नीड टू स्विच बैक इनटू उर्दू, जो हमेशा मुस्बत गुफ्तगू करते थे। और उनकी उस मुस्बत गुफ्तगू जो है उसने मेरे अंदर से लिमिटेशंस जो हैं उनको रिमूव करना शुरू कर दिया। तो अफसोस की बात यह है कि मैं किसी मुस्बत ज़हनी के साथ किसी शख्स के अंदर अगर कोई कमी मौजूद भी है, आपने पहाड़ चढ़ने की बात की तो इंडिया की ही एक लड़की है जिसकी ट्रेन के एक हादसे के अंदर उसकी दोनों टांगे जा चुकी हुई हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो लड़की जो है वो K2 सर कर चुकी हुई है। तो ये तमाम चीजें जो है ये तो आई मीन रियलिस्टिक पर्सपेक्टिव्स हैं। तो अब अगर कोई शख्स जो है वो नीचे हंसने वाला कमेंट देता है उस तस्वीर के नीचे, तो वो दरहकीकत अपनी लिमिटेशन का अयादा कर रहा है। He or she needs to revisit. हमें अपनी सोचों को revisit करने की जरूरत है। हमारे मुआशरे का मोहसिन हाशमी साहब ये कॉन्सेप्ट है कि हम अच्छी चीज को इतना हाईलाइट नहीं करते, उस पर हम अप्रिशिएट नहीं करते जितना हम बुरी चीज को हाईलाइट करते हैं और उस पर एंजॉय करते हैं। अपने अपने ज़र्फ के मुताबिक अपनी अपनी राय का इजहार करते हैं। अच्छा है या बुरा है ज़र्फ वो अपना अपना होता है। हमारे यहाँ सोशल मीडिया पर ट्रेनिंग को बहुत ज्यादा निशाना बनाया गया, क्यों? आप क्या समझते हैं, क्या वजह है? इट्स अ न्यू थिंग। इट्स अ न्यू थिंग, नई चीज है, और क्योंकि पजीराई मिल रही है तो जिस चीज की जितनी इज्जत होती है, राइट, तो उसकी मुखालफत भी उतनी ही होने का खदशा। तो ये सेट पैराडाइम्स हैं, इसमें कोई परेशानी वाली ऐसा बात नहीं है। ये रुझानात हैं जो बहुत सारे मुआशरों के अंदर पनपते हैं, राइट। तो आई मीन मेरे ख्याल में जो मैच्योर ट्रेनर्स हैं वो इन चीजों से बिल्कुल भी परेशान नहीं होते। मुखालिफत किसे कहते हैं? मुखालफत, देखें, देयर आर टू थिंग्स दैट वी नीड टू कोट हियर। एक मुखालफत तो ये है कि मैंने किसी शख्स को किसी पेडिस्टल पर, किसी मुकाम पर, किसी ऊंचाई के ऊपर देखा, राइट, और मैंने ये देखा कि ही इज़ बीइंग प्रेज्ड, इसकी हर तरफ से तारीफ हो रही है, ये लाइमलाइट में है, ये रोशनी में है, और मैं जिस जगह पर, जिस मुकाम पर खड़ा हूँ उसमें बहुत सारी लिमिटेशंस हैं। वहाँ पे रोशनियाँ नहीं हैं, वो अंधेरा है, वहाँ पे हौसला भी नहीं है। मुझे लगता है कि मेरा वहाँ का फासला जो है वो बहुत ज़्यादा हो सकता है, राइट, और मैं शायद बहुत कोशिश के बावजूद जो है वो उस मुकाम को हासिल नहीं कर सकता। तो पूरी ज़िंदगी का कीना जो मुख्तलिफ नाकामियों से मैंने अपने अंदर उजागर किया होता है और उसके साथ इकट्ठा किया होता है, और अब मैंने सोच लिया होता है कि मैंने इस कीने के साथ ही, इस बोझ के साथ ही ज़िंदगी गुजार देनी है, बजाय इसके कि उस रवैये को साइड पे रख के किसी जगह को जीरो समझ के वहां से कामयाबी का सफर शुरू कर दूं। तो जब आपके अंदर ऐसे रवैये पनपते हैं कि जो दूसरे लोगों की कामयाबी जो है उसके मोतरफ होने की बजाय उन पर
ان کی اس کامیابی کو اللہ کی دین اور ان کی محنت کا نتیجہ سمجھنے کی بجائے اس میں سے آپ یو اسٹارٹ پکنگ لوپ ہولز فرام دیٹ, تو یہ قسم کی مخالفت کی سینس کے اندر یہ چیز آتی ہے, رائٹ. اور جو دوسرا اس کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ شاید یہ بن سکتا ہے کہ وین یو فائنڈ کہ اٹ از ناٹ یور جاب, you may not be able to carry on with that what others are doing. اب آپ اس فیلڈ کے گھوڑے رہے ہی نہیں ہیں, آپ لیم ڈک بن چکے ہیں, آپ لنگڑے گھوڑے ہو چکے ہیں اور آپ کی قربانی جو ہے وہ بہت قریب ہے. تو پھر آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں, قاتل کو کوئی قتل کے آداب سکھائے, دستار کے ہوتے میں گلا کاٹ رہا ہے, رائٹ. تو ہمیں مخالفت کے کانٹیکسٹ میں بھی رہتے ہوئے اس بات کے اندر احتیاط کرنی چاہیے. ابھی جس طرح پروگرام کے آغاز کے اندر ہم شاہ صاحب کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ اللہ کی ذات جو ہے یہ اس کا کرم ہے کہ وہ جس کو جتنا نواز دے. اور آپ اگر سوشل میڈیا کو, جس طرح آپ نے تصویر کی بات کی, تو اور بھی بہت ساری چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر پن پوائنٹ ہوئی ہوتی ہیں, بہت کچھ, کہ جس میں ایسے عزت والے لوگ جو ہیں ان کی عزت میں سے کچھ منہا یا منفی کرنے کی کوششیں کی گئی ہوتی ہیں. تو میرے خیال میں مخالفت جو ہے وہ ایک منفی رویہ ہے, رائٹ. حضرت علی کا ایک قول بھی ہے, فرماتے ہیں کہ حاسد کیسا شخص ہوتا ہے کہ ایک خوبصورت جسم جو ہے, صاف ستھرا جسم جو ہے, لائک جس طرح مکھی جو ہے وہ پورے جسم کو, صاف ستھرے جسم کو چھوڑ کر ایک زخم کے اوپر جا کر بیٹھنے کا انتخاب کرتی ہے, تو ایک حاسد اور ایک مخالف اور دوسروں کے اندر سے اس طرح کی نیگیٹیوٹی نکالنے والا شخص جو ہے اس کی بھی مثال ایک مکھی کی مانند ہی ہوتی ہے. تو ممکنہ طور پہ ہمیں ہمارے رویے بدلنے کی ضرورت ہے. مخالفت کی بجائے اگر ہم وہ جو ہمارا چشمہ ہے اس کو تبدیل کر کے یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ اس شخص کی وجہ سے زندگی میں کتنے مثبت رویے, آپ کے اوپر شاید اثر نہ ہو رہا ہو, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شاید فیس بک پر میری کسی ٹریننگ کے نیچے کامنٹ بھی نہیں کیا ہوگا کہ میں نے کون سا کام کتنا اچھا کیا ہے, لیکن ویو کرتے ہوئے, سنتے ہوئے ہی انہوں نے اپنی زندگی کی کوئی نوک پلک جو ہے وہ درست کر لی ہوگی. تو آپ کے ہاں تو مجھے کریڈٹ نہیں ملا, لیکن اللہ کے ہاں جو کتاب کھلی ہوئی ہے جس میں سب لوگوں کے کنٹریبیوشنز لکھے جا رہے ہیں, جس طرح ہم نے سٹارٹ میں بھی ایک بات کی کنٹریبیوشنز کے حوالے سے, تو وہاں پہ میرا کنٹریبیوشن ضرور نوٹ ہو گیا. آپ نے میری ٹریننگ کو کے نیچے لائک کا بٹن نہیں دبایا, کامنٹ سیکشن میں کچھ کامنٹ نہیں کیا جس سے دوسروں کو بھی تحریک ملے, آپ نے میری ٹریننگ ویڈیو کو اپنے وال کے اوپر شیئر نہیں کیا, لیکن کسی اور جگہ پہ وہ چیزیں ضرور. اچھا محسن ہاشمی, جیسے کہ مخالفت کے حوالے سے میرا آپ سے یہ کوشچن تھا کہ مخالفت کیسے کہتے ہیں, تو یقیناً آپ نے ڈیٹیل کے ساتھ جو آپ کے نزدیک تھا وہ آپ نے یہاں پر بیان کیا ہے. میرے نزدیک مخالفت کیسے کہتے ہیں کہ ایک ریس ہے, ایک گیم ہے, اس کے بہت سارے امیدوار ہوتے ہیں, 10 15 20 30, وہ اپنی اپنی پریکٹس کرتے ہیں. اب ان میں سے نتھار کے 2 یا 1 نکل آتے ہیں سامنے, جو کھڑے ہو کے اپنے سکول کو, اپنے کالج کو, اپنے اسپورٹس کو, اپنے ونگ کو ریپریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں. دے آر ریپریزنٹیٹرز. اب باقی جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کو کوئی مخالفت نہیں کر رہا ہوتا, وہ بیچارے 3 میں نہ 13 میں. جو سٹیج پہ کھڑا ہوتا ہے نا بندہ, اس کو سب مخالفت کر رہے ہوتے ہیں, کچھ اچھے اور کچھ برے اس کی مخالفت میں ہوتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس کے حق میں ہوتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب آپ کامیابی کی سیڑھی چڑھتے ہیں نا تو آپ کی مخالفت شروع ہوتی ہے. میرے نزدیک مخالفت کی یہ ڈیفینیشن ہے. میں بھی کوئی میری بات سے اتفاق کرے یا نہ کرے, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ مخالفت اگر آج محسن ہاشمی کی ہوتی ہے نا, تو محسن ہاشمی یقیناً اپنی اس رو میں لگا ہوا ہے جس کے پیچھے بہت سے بچے, بہت سی یوتھ, بہت سے بڑی ایج کے لوگ ہوں گے جو اس سے ٹریننگ حاصل کرتے ہیں. کہانی کی صورت میں آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں, کیوں؟ یہ خوبصورت سوال ہے. لوگ نثر میں بھی بات کرتے ہیں, لوگ نظم میں بھی بات کرتے ہیں. ہمارے ہاں لوگوں کو نا قصے کہانیاں سننے کا شوق بھی بہت ہے. اچھا تہمینہ, دس از اے ورلڈ وائڈ نوشن. ہاں, پوری دنیا کے اندر جو مشکل ترین اور ثقیل ترین چیزیں ہیں, ہاں جی, وہ کہانی کے ذریعے سے آسانی سے بیان سمجھ آ جاتی ہے, کہانی کے ذریعے. اور یہ بالکل جس طرح نیشنل جیوگرافک میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی ڈولفن کے ساتھ انہوں نے اپنا ٹرانسمیٹر جو ہے اس کو ٹیگ کر دیا اس کے فن کے اوپر, ڈولفن کے پر کے اوپر ٹرانسمیٹر اپنا
جو ہے وہ ٹیگ کر دیا. اب پورے سمندر میں ڈالفن جہاں بھی جائے گی ان کو ڈالفن جو ہے اس کی موومنٹ کی خبر ہوتی رہے گی. کہانی بھی بالکل ایسی ہی چیز ہوتی ہے. کہانی کے اندر کردار ہوتے ہیں, کہانی کے اندر جذبات ہوتے ہیں, کہانی کے اندر ٹویسٹس ہوتے ہیں, کہانی کے اندر ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, کہانی کے اندر کلائمیکس ہوتا ہے, اور کہانی کے اندر ایک نتیجہ ہوتا ہے. تو جب اتنی ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک جگہ پر اکٹھی ہو جاتی ہیں, اور جب ان کے ذریعے سے آپ کوئی بات ایکسپلین کرتے ہیں, کسی کو بتاتے ہیں, تو آپ سمجھیں کہ جس آڈینس کے سامنے آپ نے کوئی خاص بات جو ہے وہ کہانی کی صورت میں بیان کر دی, تو آپ نے ڈالفن کے فن کے اوپر ٹرانسمیٹر لگا دیا. اب وہ ڈالفن اپنے زمانے کے سمندر کی جن جن موجوں سے ہو کر گزرے گی, رائٹ, اور زمانے کے سمندر کی جن جن موجوں میں اس کو جیسے حوصلے کی ضرورت ہوگی, تو جو کہانی اس خاص حیت اور اس خاص ماحول میں فٹ بیٹھتی ہوگی, وہ اپنے تئیں اپنے جیسا اپنے طور دوبارہ سے ایگزیکٹلی ایک میسج جو ہے وہ اس شخص کو دے گی, اور وہ شخص اس میسج پر سرفنگ بورڈ کی طرح سوار ہو کر ان موجوں سے آگے گزر رہے ہیں. This is how and what a story. اچھا, جب ہم تمام لوگ, کچھ لوگ تو یقیناً ہم میں ایسے ہیں جو اللہ کے فرشتے ہیں, بہت اچھے ہیں, بڑے اچھے کام کرتے ہیں, کچھ ہم جیسے نارمل لوگ ہیں, کبھی اچھا کام کر لیتے ہیں, کبھی برا کام کر لیتے ہیں, کچھ ہم سے ذرا نیچے ہیں جو کرتے ہی برے کام ہیں, کچھ ہم سے بھی اچھے ہیں جو کرتے ہی اچھے کام ہیں. یہ تو کیٹیگریز ہے نا, ہر ایک کا اپنا اپنا کردار ہے. لیکن ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جب وہ پریشان ہوتے ہیں نا, تو وہ سب سے پہلے بھاگتے ہیں اپنے عزیز کے پاس. اب وہ عزیز اس کی کوئی فرینڈ ہے, اس کی کوئی ٹیچر ہے, اس کی اماں ہے, اس کے ابا ہیں, اس کے بہن ہے, بھائی ہے, جو بھی ہے, اس کے پاس جاتی ہے اور جا کے بتاتی ہے کہ آج مجھے نا یہ مسئلہ ہو گیا, اب بتاؤ میں کیا کروں, مجھے کیا کرنا چاہیے. محبت میں ناکامی ہو, جاب چھوٹ گئی ہو, پیسے جیب میں نہیں ہے, کوئی بیمار ہو گیا ہے, کسی بڑے قریبی بندے نے دھوکہ دے دیا, اس قسم کے معاملات میں آپ جب ٹوٹتے ہیں تو آپ جاتے ہیں, جا کے سٹوری سناتے ہیں کہ یہ ہو گیا. پھر آگے سے جو اس کا کینڈیڈیٹ کہیں گے, کیا کہیں گے, کمپینین کہیں گے, وہ اس کو بتاتی ہے یا بتاتا ہے کہ بھئی کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہو جائے گا سب, میرے ساتھ نا ایسے ایسے ہوا تھا اس عمر میں, تو میں نے ایسا کیا تھا, تم بھی یہ کرو تو مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا. ایسا ہی ہوتا ہے نا ہمارے یہاں, اپنے ٹوٹ کے اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. اب اگر تو اس کا اعتبار ہوگا 100%, تو وہ ایز اٹ از وہی اس کو اپلائی کرنا شروع کر دے, اور اگر نہیں ہوگا تو وہ خود سے سوچنا شروع کر دے کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے. آپ کے خیال میں اصل کردار اس کہانی میں کس کا ہے؟ ساتھی کا, رائٹ, ایسا ہی کمپینین کا ہے نا, جو اس کو بتا رہے کہ تم ایسے کر لو, ایسے کرو, یا بتا رہی ہے. تو ساتھی کا اچھا ہونا بہت ضروری ہے. اصل بات یہ تھی کہ اگر ہم دوستی یاری لگاتے ہیں اپنے, اب فار ایگزامپل میں ایک اینکر ہوں, میری اینکرز کے ساتھ فرینڈشپ ہوگی, اب اس میں سے کون سی اینکر کیسی ہے اور کیسی نہیں ہے, یہ چیز امپورٹنٹ ہے. یہ چیز امپورٹنٹ نہیں ہے کس کا نام کتنا بڑا ہے. ہاں, آپ نے یہ گیج کرنا ہے کہ آپ کے ساتھ کس کا تعلق کتنا زیادہ, تعلق کتنا ہے, اور کیا راستہ وہ بتا رہا ہے, اور وہ راستہ کیا درست ہے یا نہیں ہے. اگر آپ نے پہلے سے ان کو آزما لیا ہوا ہے, یا اور بہت سارے دوسرے لوگ جو ہیں ان کی زندگی کے کب جو ہیں وہ ان کے مشورے کی وجہ سے ٹھیک ہو چکے ہیں, رائٹ, بالکل. اچھا, یہاں پہ کیونکہ ہم ایک محفل میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, اور ایک ہی نشست میں دونوں موجود ہیں, اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک محفل سجائے ہوئے ہیں, تو یہ ٹھیک ہے. تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ انسان کی افضلیت اس میں ہے کہ وہ اپنے آپ کو سب سے بدتر سمجھے, کمتر سمجھے, اور دوسروں کو اپنے آپ سے محترم سمجھے. جب انسان اس فزیولوجی اور اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہتا ہے, تو اس وقت انسان جو ہے وہ بہتری کے مراحل طے کر رہا ہوتا ہے. یعنی آپ نے اپنے آپ کو اگر ہیوملٹی میں رکھنا ہے, اگر آپ نے ہیوملٹی میں رکھنا ہے اپنے آپ نے جو بات کی, تو وہ کیسے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو ایسا مشورہ دیتے ہیں. ایک چھوٹی سی کہانی سنا دوں اینڈ پہ, چھوٹی سی کہانی سناؤں گا, رائٹ. ایک بادشاہ ہوتا ہے کسی سلطنت کا, اس کی جو پڑوس کی سلطنت کا بادشاہ ہوتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ راہ و رسم بڑھائے. تو وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے اس دوست کو کچھ گفٹ بھیجوں. بادشاہ اپنے وزیروں کو بلا لیتا ہے, سارے وزیروں کو کہتا ہے کہ یار مال و دولت اس کے پاس بھی ہے, ہیرے جواہرات اس کے پاس بھی ہیں, سب کچھ جو میرے پاس ہے وہ اس کے پاس بھی ہے, میں کیا گفٹ دوں, کیا ایسا تحفہ دوں کہ جس سے ہماری دوستی جو ہے اس کو تقویت ملے. تو اس کا ایک وزیر جو ہے وہ بڑا کایا ہوتا ہے, سیانا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت, ہمارا جو چڑیا گھر ہے وہاں پر عقاب نے 2 بڑے خوبصورت بچے جو ہیں
وہ نئے نئے پیدا ہوئے ہیں. اچھا. تو میرے خیال میں اس سے اچھا تحفہ کوئی اور نہیں ہو سکتا. بادشاہ کی ایک دم سے بادشاہیں کھیل کے اس کے کانوں سے لگ جاتی ہیں اور وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے بھجوا دو. اچھا. بادشاہ کے پیغام کے ساتھ تحفہ بھجوا دیا جاتا ہے. بچے وہ بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں, عقاب کے دونوں بچے. جیسے ہی وہ بچے جو ہے وہ اس بادشاہ کے پاس پہنچتے ہیں تو یقیناً شاید کوئی بھی ہیرے جواہرات جو ہیں وہ اس بادشاہ کو اتنا خوش نہ کر پاتے جتنا کہ وہ 2 عقاب کے بچے بادشاہ کو خوش کرتی ہے. بہت خوش ہوتا ہے وہ اپنے شاہی ٹرینر جو ہے اس کو بلوا لیتا ہے اور اس کے ہینڈ اوور کرتا ہے دونوں بچے اور کہتا ہے کہ آج سے یہ تمہاری لائک ذمہ داری ہیں, ان کو جلدی سے اڑنے کا فن کیا, ان کی آبیاری کرو, تمہیں اچھی طرح ٹرین کرو. وہ انہیں لے جاتا ہے. 3-4 مہینے گزرتے ہیں. ایک دن وہ ٹرینر جو ہے وہ بھاگتا ہوا خوشی کے ساتھ بادشاہ کے محل میں آتا ہے اور بادشاہ سلامت کو کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت آپ کو مبارک ہو, آپ کا عقاب نے اڑنا شروع کیا ہے. بادشاہ جیسے ہی یہ خبر سنتا ہے بھاگتا ہوا کھڑکی کی طرف جاتا ہے, وہاں سے دیکھتا ہے نیلگو آسمان میں نہایت خوبصورت پر پھیلائے عقاب کا وہ بچہ جو ہے, جو کہ اب قدرے جوان ہو چکا ہوتا ہے, وہ اپنی پرواز میں محو ہوتا ہے. بادشاہ بہت خوش ہوتا ہے. لیکن اچانک سے بادشاہ کی خوشی میں جیسے کھانا کھاتے ہوئے منہ میں کوئی پتھر یا کنکر آ جاتا ہے تو ہمارا مزہ کرکرا ہو جاتا ہے. بادشاہ کی خوشی ایک دم سے کرکرا ہو جاتی ہے اور بادشاہ جو ہے وہ اس سے پوچھتا ہے کہ میرا دوسرا عقاب کدھر ہے. وہ ایک دم سے ٹرینر پریشان ہوتا ہے, کہتا ہے بادشاہ سلامت میں نے ہر طرح کی کوشش کر لی, دوسرا بچہ جو ہے وہ اڑنے کا نہیں ہے, وہ نہیں اڑتا. بادشاہ اسے کہتا ہے تمہارے پاس 1 مہینے کا وقت ہے, جلدی سے جاؤ, اگر تم نے اس کو نہ اڑایا تو تمہارا سر گیا. 1 مہینہ وہ شخص پریشانی کی حالت میں جاتا ہے, اپنی جتنے بھی وہ طور طریقے آزما سکتا ہے وہ آزماتا ہے, لیکن وہ عقاب کا بچہ نہیں اڑتا. بادشاہ کے پاس آتا ہے, آ کے اپنے عذر پیش کرتا ہے. بادشاہ کہتا ہے کہ یار اس نے پہلے ہی بڑی خدمت کی ہے, اب اگر میں اس کا سر لیتا ہوں تو شاید میری طرف سے زیادتی ہوگی. بادشاہ خیر اس چیز سے لائک باز رہتا ہے, پوری سلطنت میں اعلان کروا دیتا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ من چاہا انعام جیتنے کے لیے بادشاہ کے پاس آ کر بادشاہ کے عقاب کو اڑانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن کوئی ایسا نہیں کر پاتا. آخرکار کسی دیہات سے ایک بوڑھا شخص, وہ جس سے آپ مشورہ لیتے ہیں, وہ بوڑھا شخص جو ہے وہ بھی بادشاہ کی خدمت میں آ کے حاضر ہوتا ہے اور آ کے کہتا ہے بادشاہ سلامت آپ نے سب کو ٹرائی کر لی ہے, مجھے بھی ذرا قسمت آزمانے کا موقع دیں. بادشاہ کہتا ہے کہ چلو یار تم بھی قسمت آزما لو. کہتے ہیں 2 منٹ کے لیے مجھے اس کمرے میں لے جائیں جہاں پر آپ نے کھانٹ کے اوپر اس کو بٹھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس کمرے میں لے کر جاتے ہیں. اسٹک کے اوپر جو ہے وہ بیٹھا ہوتا ہے عقاب, رائٹ, اور سارے باہر نکل جاتے ہیں. ابھی 2 منٹ گزرتے ہیں کہ کمرے کے اندر سے پھڑپڑاتا ہوا عقاب جو ہے وہ اڑنا شروع ہو جاتا ہے. سب لوگ بادشاہ کی طرف بھاگتے ہیں خوشی کی خبر سنانے کے لیے, رائٹ. بادشاہ اس عقاب کو دیکھتا ہے کہ وہ اڑ رہا ہے, بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں خوشی سے. بھاگتا ہوا بادشاہ اس دیہاتی کے پاس آتا ہے کہ تم نے ایسا کیا کیا؟ وہ کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت جس شاخ پر یہ بیٹھا ہوا تھا بس میں نے وہ شاخ کاٹ دی. ارے زبردست, چارہ کوئی نہیں تھا, اس نے توڑنا ہی تھا. بالکل ٹھیک ہے جی. محسن ہاشمی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کا بہت شکریہ تھا, تھینک یو ویری مچ. ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.